غم مٹیں گے غم مٹیں گے علی علی سر کو کیوں لگا رہا تھا؟ علی کے گھر سے آ رہا ہے، کوئی نہیں دے سکتا، یہ صرف علی والوں کے گھر کا فیض ہے۔ اٹھاؤ علی والے دونوں ہاتھ، رب کو دیں گے وسیلہ ہے در کا، رب سے لیں گے، رب سے لیں گے، علی علی شادی وسیم بھائی علی والے بس ہاتھ اٹھائیں، رب سے لیں گے، رب سے لیں گے، علی علی کر کے، آخری شیر، رب سے لیں گے، علی علی کر کے۔ یہ خوشامد نہ سمجھے کو بندہ، شانی بھائی نے آتے ساری کہا کہ کوئی علی والوں کے گھر کی بات ہو، اور ملک حمزہ بھائی، باسط بھائی، وقار بھائی، میں نے دیکھا ہے جب سے یہ علی کے دروازے سے گزر کر آئے ہیں، ان کی طبیعت اور مزاج میں بس علی علی ہو گیا ہے۔ یہ آخری شعر ہے، لیکن ایک مرتبہ پوری مجلس سے نعرہ حیدری، نہیں سارے بولو نعرہ حیدری، سارے بولو نعرہ حیدری۔ ذکر حیدر تو ایک عبادت ہے، بھائی دائیں ہاتھ اٹھاؤ بھائی، بس علی والے کیمرے والے بھائی یہ آخری مصرع ہے، لیکن علی والے کا ہاتھ نہ چھوٹے۔ ذکر حیدر تو ایک عبادت ہے، گھر سجیں گے سجے گے علی۔
علی علی کر کے جب چلیں گے جب چلیں گے علی علی کر کے